चले का सौदा है खट्टा और मीठा। कौन है भाई? नदीम हमीद वल्द सरदार अली, तुम्हारी मुलाकात आई है। मैं हूँ नदीम हमीद जी। सर आप? अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम। ये तुम यानी यहाँ कैसे? सर ये तो मैं खुद भी नहीं जानता कैसे। कोई इतना बड़ा वाकया भी नहीं हुआ जिससे मेरी काया कलप हो गई हो। कोई इतनी ख़ास तब्दीली भी अपने अंदर मैंने महसूस नहीं की। लेकिन सर। तो फिर तुमने ये फैसला किया? ये अचानक सर, बिल्कुल अचानक। मैं आपके पासपोर्ट पर बड़े आराम और सहूलत से सफ़र कर रहा था सर। आपके चुराए हुए ट्रेवलर्स चेक भी मेरे लिए काफ़ी थे। लंदन में मेरे लिए पॉलिटिकल असाइलम का बंदोबस्त भी हो गया था सर। जब ये सारी सहूलतें मौजूद थी नदीम, फिर तुमने अपने आप को पुलिस के हवाले क्यों किया? लंदन का चांस क्यों नहीं लिया? सर आपको तो पता है मैंने आपका पासपोर्ट बड़ी धौंस से लिया था, और आपको तो ये भी मालूम था सर कि आपके ट्रेवलर्स चेक मेरे पास थे। फिर आपने पुलिस को रिपोर्ट क्यों ना दी? क्यों ना पकड़वाया मुझे सर? इसका कोई माकूल जवाब मेरे पास भी नहीं है, लेकिन हो सकता है कि वह मेरी जानिब से गफलत हो। नहीं सर, गफलत नहीं। आपने मुझे चांस दिया था सर। मैं दुबई एयरपोर्ट पर बड़े आराम और सहूलत से पहुंच गया था सर। वहाँ मुख्तसर स्टॉप के दौरान मैं ड्यूटी फ्री शॉप पर घूम रहा था सर कि अचानक एक परफ्यूम के शोकेस के पास मुझे यूं लगा जैसे सर कोई खुशबू मेरे पास से गुजर गई हो। मैं समझा शायद कोई परफ्यूम की शीशी खुली रह गई है। मैं दूसरी तरफ किताबों वाली साइड पे चला गया सर, लेकिन खुशबू मेरे साथ थी सर। जैसे तंबाकू में मिट्टी का इतर मिला हो, बारिश के पहले कतरे में कोई जलता सिगरेट फेंक गया हो सर। फिर मुझे पता चला आप दुबई में थे, गिफ्ट शॉप पर, वहीं कहीं मेरे साथ। और फिर सर आपने मेरे लिए दोनों दरवाजे खोल दिए, जिंदगी का दरवाजा भी और आकिबत का गेट भी। नहीं नदीम, मैं ऐसी करामात नहीं कर सकता। इसके लिए और लोग होते हैं। सर आपने अपना पासपोर्ट भी मुझे दे दिया, अपने ट्रैवल्स चेक भी मुझे अनायत कर दिए, और इसके साथ साथ मेरे मुर्दा दिल को भी जगा दी। और फिर फैसला मुझे करना था सर। आपने तो दोनों दरवाजे खोल दिए थे ना। फिर तुमने ये फैसला किया? जी सर, एक रास्ते से मैं लंदन जा सकता था, बड़ी आसानी से पॉलिटिकल असाइलम ले सकता था सर। लेकिन दूसरी तरफ सर मैं अपने आप को कानून के हवाले करके अपने अंदर की सजा से बच सकता था, और मैंने अपने अंदर की सजा से बचने का फैसला कर लिया। सर आप मानेंगे नहीं सर, लेकिन यकीन कीजिए सर, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश सर। ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ सर, सब कुछ आपकी वजह से। नहीं नदीम, ये तो तुम्हारी शराफत है कि तुम इतने बड़े कदम का क्रेडिट मुझे दे रहे हो, वरना ये तुम्हारी अपनी चॉइस थी, अपनी कुव्वत फैसला।
सर आप वहाँ गिफ्ट शॉप पर आए थे ना, दुबई एयरपोर्ट पर, आपने मेरा हाथ थामा था ना सर, थामा था ना आपने? सर आप मुझसे हाथ नहीं मिलाएंगे? जरूर जरूर, क्यों नहीं। सर प्लीज दुआ कीजिए, मैं कहीं फिर ना बदल जाऊं, मुकर ना जाऊं। सर प्लीज मेरे लिए दुआ कीजिए, मैं एक मुद्दत के बाद जिंदा हूं, कहीं फिर मर ना जाऊं सर। प्लीज सर, प्लीज मेरे लिए दुआ कीजिए, कहीं मेरी माँ मेरा फैसला ना बदल दे। दुआ करेंगे ना सर? दुआ करेंगे ना सर? ईमान और यकीन एक ऊंची कमंद है प्रोफेसर साहब, वो मुहावरा से पैगामात खींच सकती है, वो वहां की आगाही का घिराव कर सकती है, लेकिन दिमाग बदकिस्मती से वहां पहुंच नहीं पाता। अब इतनी आसानी से अक्ल और अक्ल की कंट्रीब्यूशन को निगेट तो ना करें इरशाद साहब। आज का अहद, इस अहद की तरक्की, इंसानी सूझबूझ, ये सब कुछ अक्ल के तोहफे ही तो हैं। मैं आपसे डिसएग्री नहीं कर रहा बेगम साहब, मैं तो आपको सिर्फ ये कह रहा था कि अब हमने फरासत, बसीरत और विजदान की नेमत से मुंह मोड़ लिया है और साइंसदानों ने इसे पकड़ लिया है। अब वो जब अपनी थ्योरी बनाने लगते हैं, स्पेकुलेशन करने लगते हैं, कुछ डिस्कवर करने की तैयारी करने लगते हैं, तो उनका सारा दारो मदार एक यकीन और एक फेथ पर होता है, अपनी थ्योरी के एतकाद पर। थियरी के एतकाद पर? साइंसदान किसी एक मफरूजे पर, किसी एक हंच पर साल रिसर्च कर सकते हैं, एतमाद के साथ, यकीन के साथ, और उनका फेथ मजबूत ना हो तो डिस्कवरीज के सिलसिले बंद हो जाएं, नागहानी दरियाफ्तों के सिलसिले मुनक़ते हो जाएं। आप साइंसदानों को डिफेंड तो कर रहे हैं, मगर एक अजीब तरीके पर। आज के अहद में इंसानों के सवाल और तकाजे बदल गए हैं प्रोफेसर साहब, इसीलिए साइंसदानों के रवैये को बड़े गौर से देखना पड़ता है। देखिए, डॉक्टर जॉन सॉल्क अगर इस बात का पुख्ता यकीन ना होता कि कहीं ना कहीं किसी नामालूम में और किसी और मालूम में पोलियो का नुस्खा मौजूद है, तो वो पोलियो वैक्सीन के नुस्खे की तलाश में यूं ना निकलता। डॉक्टर साल को भी किसी पुराने बाबे के पुख्ता यकीन और कामिल एतमाद के साथ उसने अपनी रिसर्च को एतकाद के हवाले कर दिया। सवाल टेढ़ा था, लेकिन यकीन कामिल ने जवाब सही निकाल दिया। अब एक डॉक्टर साल पर ही मौकूफ क्या, साइंस की भरी बुरी दुनिया में। इरशाद साहब, आज हमें जिन सवालों ने घेर रखा है उनके जवाब ये बाबे नहीं दे सकते। उनके जवाब डॉक्टर्स, साइकेट्रिस्ट, पॉलिटिशियंस, कंसल्टेंट्स या फिर इकोनॉमिस्ट दे सकते हैं, जो 2 और 2 को 4 करके बता सकें। वो हमारे साथ हमारे सारे मसाइल को डिस्कस कर सकें, अव्वल से आखिर तक। अजीब बात है कि जब मुर्शद बात मनवाता था, गुरु सर झुकवाता था, इसी तरह अब साइंसदान एक थ्योरी के आगे, एक यकीन के आगे, एक एतमाद के आगे खुद भी झुकता है और अपने चेले को भी झुकाता है।
عقل سے بھی، بصیرت سے بھی، وجدان سے بھی۔ صحیح۔ پھر اہمیت کس کو ہوئی؟ جسم کو، روح کو، یا پھر دماغ کو؟ کمال کرتی بیگم صاحب، آپ اسٹول کی تینوں ٹانگوں کے بارے میں پوچھ رہی ہیں کہ اس میں سے کون سی اہم ترین ہے جو اسٹول گرنے بھی نہ پائے، اپنا توازن بھی قائم رکھے۔ تینوں ہی اہم ہیں مسز سلمان، ایک جیسی اہم ہے۔ اللہ بھائی، مجھے تو سمجھ نہیں آتی بالکل۔ میں تو قدم قدم پر غلطیاں کرتی ہوں اور قدم قدم پر گرتی ہوں۔ انسان گرتا بھی ہے، غلطی بھی کرتا ہے، ناکام بھی ہوتا ہے۔ انسان جو ہوا، اس کائنات پہ صرف ایک ذات ایسی ہے جو نہ کبھی گرتی ہے اور نہ کبھی ناکام ہوتی ہے۔ وہ خدا کی ذات ہے۔ جو لوگ اپنی غلطیوں پر، اپنی کمزوریوں پر کڑتے رہتے ہیں، ان میں سے کیڑے نکالتے رہتے ہیں، وہ نعوذ باللہ اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگ دیتے ہیں، اور جب ان سے خدا بنا نہیں جاتا، کیونکہ یہ ناممکن بات ہے، تو وہ شیطان بن جاتے ہیں اور بڑا نقصان کرتے ہیں۔ سارے معاشرے کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ سارے معاشرے کو، اپنے آپ کو، پورے ماحول کو۔ پاک پتن میں بابا صاحب کے مزار پہ گیا ہوا تھا، تو وہاں میں نے ایک فقیر کو دیکھا کہ وہ ہاتھ پر روٹی رکھے کھا رہا ہے اور اس کے کچوندلے کبوتروں کو ڈال رہا تھا۔ تو میں نے اس سے پوچھا کہ بابا تم اس درگاہ پر کیا کام کرتے ہو؟ تو بولا صاحب کہ میں گرتا ہوں اور گر کر پھر اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہوں، پھر گرتا ہوں، پھر اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہوں۔ ہمارے باباؤں نے مومن کی یہی شان بتائی ہے کہ گرے تو پھر اٹھ کر کھڑا ہو جائے، پھسلے تو پھر سنبھل جائے۔ مومن وہ نہیں ہوتا جو ٹھوکر ہی نہ کھائے، مومن وہ ہوتا ہے جو ٹھوکر کھائے ترنت اپنی جگہ پہ قائم ہو جائے۔ میں اس سے کچھ مختلف سوچتی ہوں ارشاد صاحب۔ میرے خیال میں تو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ادھر موڑے پر بیٹھو مولوی جی، منجی پر بیٹھو۔ غلام دینا موڑا کر دے مولوی جی کو۔ نہیں بی بی، میں اس وقت نہیں بیٹھوں گا، پھر کبھی حاضر ہو جاؤں گا۔ اس وقت تو میں باب غلام دین کو واپس کرنے آیا ہوں۔ باب غلام دین کو واپس کرنے آئے مولوی جی؟ ہاں بی بی، کچھ میرا علم چلا نہیں بابے پر۔ کیوں غلام دینا، کوئی زور نہیں چلے؟ کوئی نہیں کوئی نہیں، اللہ خیر کرے گا، فضل کرے گا میرا مولا۔ سونا سائیں پالنہار دو جہانہ کا کرم کرے گا۔ میں نے 6 مہینے تک سبق دیا اس کو، بڑی محنت کی اس پر،
صبح و شام، پر اس کی زبان ہی نہیں پلٹتی. بڑی نیک پاک روح ہے، پر مجبور ہے بیچارہ. اس نے پورا زور لگایا، پورا ساتھ دیا، اور اس کی زبان ہی نہیں پلٹتی. غلام دینا کچھ بھی نہیں آیا؟ میں نے بڑی محنت کی ہے اس پر، اللہ کو حاضر ناظر جان کر اس پر جان کھپائی ہے، لیکن یہ پورے 6 مہینے میں سبحانک اللہ کا کہنا بھی نہیں سیکھ سکا. بسم اللہ شریف البتہ سیکھ گیا ہے، اس کے آگے اس کی زبان ہی نہیں کھلتی. غلام دینا بھلا مجھ کو بھی سنا بسم اللہ شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیرا تو اتنا ہی سیکھ لینا بہت ہے، اسی میں بخشش ہو جانی ہے ہم دونوں کی انشاءاللہ. اچھا بابا، مجھے اجازت ہے. مہربانی، بہت مہربانی. اللہ آپ کا بھلا کرے، اللہ آپ کو برکت دے، رتبے اونچے کرے. اچھا بیوی، السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اللہ آپ کو خوش رکھے، بھاگ لگائے، نبی پاک کا دیدار نصیب کرے اللہ آپ کو. اب میں ساری عمر بسم اللہ پڑھتا ہوا ہی نماز گزارتا رہوں گا. تعالی یہ بھی تو اللہ کا کلام ہے غلام دینا، اس نے کوئی تیرے سے پوچھ کرنی ہے؟ کوئی سارا کلام پاک پوچھنا ہے تجھ سے؟ پر اس طرح سے تو میری نماز نہیں ہوتی نا تالیہ، خالی بسم اللہ پڑھنے سے. اس میں تیرا کیا قصور ہے؟ تو نے تو پوری محنت کری ہے نا، مولوی جی نے بھی پڑھائی کرائی ہے پورے 6 مہینے. اب تیری زبان ہی نہیں پلٹی، تیرا تو کوئی قصور نہیں نا. اچھا ٹھیک. چائے پیے گا؟ میں جمالے کی بیوی کے لیے تعویذ کرا کے لائی، پر وہ آپ ہی سونے گھر جا بیٹھا ہے. یہ عقل ہے؟ کوئی عقل کی بات؟ پکے پیر سے پکا تعویذ کرا کے لائی، پوری تسلی کر کے، پر وہ خود ہی سونے گھر جا بیٹھے. آپ بیچارہ تعویذ بھلا کیا کرے؟ تالیہ، میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں، پھر آؤں گا تو پھر چائے پیوں گا. بسم اللہ بسم اللہ، جو تیرا جی کرے، جو تیری روح میں آئے، جیسا تو چاہے، جو تو کرے. ارشاد میاں جب توجہ غیر اللہ سے ہٹ کر اللہ پر مرکوز ہوتی ہے تو بہاریں آ جاتی ہیں. پھر انسان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کا مال منال، علم و دانش، کھیت تجارت، صنعت و حرفت، اس کے رنج و غم، سود و زیاں، جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کے لیے. تو پھر وہ طلب دنیا میں ہر قدم پر طلب مولا کو موجود پاتا ہے. کھائے
पिए, नाचे, गाए, रोए, सोए, टारगेट उसका अल्लाह और अल्लाह की ज़ात होती है। कुछ लोग जब नाज़िम जमहूर इंसानी और निगरान हुकूक इंसानी और आज़ादी इजहार लिसानी के नारे मारने लगते हैं तो मौला की रज़ा और मौला की खुशनूदी का मकसद हाथ से निकल जाता है। काम अच्छे हैं लेकिन टारगेट बदल जाता है, मंजिल दूसरी आ जाती है और फिर लट्टू उल्टा घूमने लगता है बच्चू जी। लट्टू किस तरह से बचाऊं सरकार कि वो उल्टा ना घूमे? शाम को बिस्तर झाड़ने से पहले टोपी पगड़ी उतारे बगैर दीवार से लगकर पूछे, आज सब काम तेरी मर्जी के हुए मौला, तेरी खुशनूदी के। जवाब मिल जाएगा सरकार? पूछेगा तो जरूर मिलेगा, पर तूने तो कभी पूछा ही नहीं। और तेरी शहरक के पास ही तो है उसका तख्त, फौरन जवाब मिलेगा। जिस जबान में पूछेगा उसी में जवाब मिलेगा। मुझे तो कभी सुनाई नहीं दिया सरकार। ओए सुबह सुबह तू अखबार पढ़ता, फिर टेलीफोन पर दोस्तों के साथ बहस करता है, फिर महफिल में हालात हाजरा पर तबसरा करने चला जाता, फिर डिश एंटीना पर 12 मसाले देखता है, शाम को हेडफोन लगाकर BBC, रेडियो जर्मनी, वॉइस ऑफ अमेरिका सुनता है। और तुझे आवाज किधर से आ जानी है भाई? मुझे कभी भी आवाज नहीं आएगी सरकार। हमारे साईं हजरत साईं नूर वाले फरमाया करते थे, मोहम्मद हुसैन हरकारे, मैं हाथ बांध के कहते थे जी सरकारे, फरमाया करते थे कि जहां मौला नहीं वहां रौला है। जो जो लोग मौला से दूर होते चले जाएंगे रौला बढ़ता जाएगा और एक दिन यही शोर इन लोगों को ऐसे पकड़ेगा जैसे हजरत स्वाले की कौम को चीख ने पकड़ लिया था। अब मेरे लिए क्या इरशाद है? तेरे लिए क्या इरशाद करना है भाई? मैंने अर्ज की थी, फरमाया वक्त आने पर खुद ब खुद लग जाएगी। आप खुद ही लगा दीजिए सरकार। तुझ पर बड़ी मोहर लगनी है भाई, खजाने की, लाख की, जो शाम को सरकारी खजाने पर लगती है। ये हमारी वाली मोहर नहीं, डिलीवरी वाली जो रोजाना हजारों लाखों खतों पर लगती है। तेरी मोहर बड़ी है भाई, रुतबे वाली। ये आप क्या फरमा रहे हैं सरकार? मेरा रुतबा और ऊंचा? ओए तेरे दरबार पर तो मोहम्मद हुसैन हरकारे जैसे कई कुत्ते दुम हिलाते आया करेंगे और कतार में बैठकर भंडारे का इंतजार करते रहेंगे। जा चला जा, अब ज्यादा बात करके मेरा दिल ना जला, नहीं तो मैं दुहाई देकर छाती पीट लूंगा कि मोहम्मद हुसैन डाकिया पीछे रह गया, मांदा हो गया, दरमांद हो गया और कोट पतलून वाला सब कुछ लूट कर ले गया। चले जा। एक तो मुझे तुम्हारी बातें ठीक से समझ में नहीं आती मौलाना। मैं तो बिल्कुल ठीक ठीक बयान देती हूँ, मैंने तो कोई बात छुपाई नहीं आपसे। इधर मेरी खाला रहती हैं सर, उनसे पैसे लेने आई थी। पैसे लेने आई थी? वो सर उन्होंने अम्मी से उधार लिए थे प्राइस बॉन्ड खरीदने को, आज तक वापस ही नहीं किए सर।
لیکن یوں اکیلی ایسی اجاڑ جگہ میں؟ سر میں اکیلی تو نہیں تھی سر، میرے ساتھ رکشہ ڈرائیور تھا جی، وہ مجھے کچھ اچھا نہیں لگا، فضول باتیں کر رہا تھا، وہ جہاں پیچھے ٹرانسفارمر ہے نا سر، میں نے اسے وہاں چھوڑ دیا۔ آئندہ کبھی آؤ تو اپنی امی کو ساتھ لایا کرو۔ وہ سر امی میرے ساتھ آ رہی تھی، لیکن ادھر آنے کو کوئی سواری ہی نہیں ملی۔ اور وہ رکشہ ڈرائیور جس کو تم نے ٹرانسفارمر کے پاس چھوڑا تھا، وہ فضول باتیں کرنے والا؟ نہیں سر، وہ تو میں نے ایسے ہی کہہ دیا تھا آپ کا دل رکھنے کو۔ میرا دل رکھنے کو؟ میں نے تو ایسے ہی کہہ دیا سر کہ آپ محسوس نہ کریں کہ مومنہ اتنی دور آئی پیدل چل کر، ورنہ مجھے تو کوئی سواری ملی ہی نہیں۔ مجھے جب پیدل چلنا پڑتا ہے تو آپ کو برا لگتا ہے نا سر؟ نہیں، یوں ہے کوئی خاص برا تو نہیں لگتا۔ لگتا ہے سر، لگتا ہے۔ آپ میرا دل رکھنے کو کہہ رہے ہیں، ورنہ آپ کو تو بہت ہی برا لگتا ہے جی۔ کیوں؟ سر آپ بہت حساس ہیں، آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں نظر آ جاتی۔ سر یہ کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ کیا پتہ چل جاتا ہے؟ میں تو نہیں کہہ رہی، لوگ کہتے ہیں سر کہ سر بہت بڑے بزرگ ہو گئے اور ان کے سر کے پیچھے ایک بہت بڑا روشنی کا آلہ ہے جی، زرد رنگ کا، بسنتی رنگ کا، جیسے میرا سوٹ ہے سر، ایسا۔ اچھا چلو گاڑی میں بیٹھو، چلو۔ دیکھو اب تم نے بس اسٹاپ تک کوئی بات نہیں کرنی مومنہ۔ اچھا جی، میں نے تو پہلے بھی کوئی بات نہیں کی سر، بلکہ آج تک آپ سے کوئی بات نہیں کی، میں تو بس دباچے سے بول کر چلی جاتی ہوں۔ اصل کتاب تو میں نے کھولی ہی نہیں سر، اور کھول کر کرنا بھی کیا ہے جی، وہ تو اب جدہ بھی چھوڑ گیا ہے اور کوپن ہیگن پہنچ کر ٹیکسی چلانے لگا ہے سر۔ اس میں غیرت نہیں ہے دل میں، غیرت ہوتی نا تو مجھے اس طرح سے چھوڑ کر نہ جاتا سر۔ میں آپ کو کبھی اصل کہانی سناؤں گی سر، اپنے خاندان کی اور اپنے ابا جی کی۔ میرے ابا جی بڑے غیرت مند آدمی تھے سر۔ یس یس پلیز پلیز، پریستو پریستو۔ آئیے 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 آئیے، پلیز پلیز بی سیٹڈ، بی سیٹڈ ینگ مین، لیڈیز۔ ہم لوگ آپ کے پڑوسی ہیں سر، نیو کیمپس سے آئے ہیں، اور ہم آپ سے ملنے کے اتنے خواہش مند تھے سر کہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ اوہ آئی ایم ہانرڈ۔ آپ نے ہمارے ساتھیوں کو کیا پٹی پڑھا دی ہے، وہ تو سارے کے سارے بیک وقت آپ کے عشق میں مبتلا ہو گئے۔ پٹی؟ کچھ اسٹوڈنٹ آپ کو ملے تھے سر نہر کنارے؟ نہر کنارے؟ وہ جو کشتیوں میں قوالی کر رہے تھے۔ ہاں ہاں ہاں، بالکل ملے تھے، ضرور ملے تھے، بہت خوبصورت، نہایت ذہین اور بہت محبتی نوجوان تھے۔ وہ آپ کے لیے گانا بھر کے لا رہے ہیں۔ گانا بھر کے؟ ان کا ایک آرکیسٹرا ہے سر، کوٹری، اور وہ آپ کے لیے ایک کورس تیار کر رہے ہیں۔ میرے لیے؟ وہ کیوں؟ وہ تو آپ کے فالوورز ہو گئے سر۔ کیا کہا تھا آپ نے ان سے؟ میں نے کوئی خاص بات نہیں کہی تھی، میں تو سحر کر کے لوٹ رہا تھا کہ انہوں نے میرا راستہ روک لیا اور کہنے لگے کہ جی ہاں سر، ہمارے اندر بڑی زبردست اختلاف رائے ہے، ہم ہر وقت لڑتے رہتے ہیں اور ہماری دوستیاں دشمنی میں بدل رہی ہیں، کیا آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ وہ آپ کو جانتے تھے سر؟ نہیں، نہ میں انہیں جانتا تھا نہ وہ مجھے جانتے، بالکل اسی طرح جس طرح میں یہ نہیں جانتا کہ آپ لوگ کون ہیں۔ میرا نام انوشے ہے سر، اور میں باٹنی کے فائنل ایئر میں ہوں۔
मैं शाहिदा हूँ और ये जावेद है। हम दोनों जर्नलिज्म के स्टूडेंट हैं। और मैं कलसूम हूँ, अप्लाइड साइकोलॉजी फाइनल ईयर। मेरा नाम रिजवान है सर, और मैंने अक्सर आपको नहर किनारे लंबी लंबी सैरें करते देखा है। और सर, मैंने अपने घर वालों से भी आपका जिक्र किया है सर। बड़ी बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। लेकिन इस वक्त तो आपकी क्लास हो रही होगी। वो सर, हम वहाँ से भुट्टा खा के आ गए हैं। भुट्टा खा कर क्यों? आपसे जो मिलना था सर। हम लोग बहुत ही जेलस हो रहे थे कि आप कोटरी वालों से तो इतनी इतनी लंबी बातें कर रहे थे और हम सब पीछे रह गए। नहीं नहीं नहीं, उनका एक मसला था। हमारे भी तो बेशुमार मसले हैं सर। नहीं, वो पूछ रहे थे कि हम अपनी इख्तलाफात भुलाकर एक दूसरे से मुत्तहद हो जाए, एक दूसरे के साथी बन जाए, एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। तो मैंने उन्हें बताया कि भाई, आप लोग इख्तलाफात भुलाकर इत्तेहाद कायम नहीं कर सकते। इख्तलाफात में रहकर ही इत्तेफाक पैदा किया जा सकता है। इख्तलाफात पर कायम रहकर सर? मुर्दा और बेजान चीज अपने सारे इख्तलाफात बुलाकर एक सी बेहिस व बेरूह हो सकती है, लेकिन जिंदा जी हिस चीज जीती जागती ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि इख्तलाफात में रहकर ही उसे जिंदा रहना है। बल्कि इख्तलाफात और नामुआफ़क़त में रहकर ही जिंदा रह सकती है। ये आप कह रहे हैं सर? हाँ, वो आपके साथी भी परेशान हो गए थे सुनकर, नहर किनारे वाले। फिर मान गए। मैंने उनसे कहा कि मुझे देखो, मैं एक वजूद हूँ, एक जिंदा वजूद। मेरे कुछ अज़ा हैं, कुछ अंदरूनी और कुछ बहरूनी। ये सब एक दूसरे से मुख्तलिफ अमल करते हैं, एक दूसरे से फ़र्क कामों में मसरूफ़ रहते हैं, एक दूसरे से नामुआफ़क़त रखते हैं। किस लिए भला? एक वजूद को जिंदा रखने के लिए। हाँ, एक सेहतमंद वजूद, तनमंद, ताकतवर, हेल्दी वजूद। क्योंकि सारे इख्तलाफात का मरकज़ ये वजूद है, और इस सारे इख्तलाफात का मकसद इस वजूद की आबेदारी है, निगहदारी है, पासदारी है। ये तो हुआ एक हैवानी वजूद। एक और भी जिंदगी है। क्यों अनोशे? यस सर, प्लांट लाइफ। हाँ, क्या करता है तुम्हारा पौधा इख्तलाफ के अंदर रहकर? सर, इसकी जड़ अंदर अंधेरे में रहकर ऊपर खुराक सप्लाई करती है, और जो इसके पत्ते हैं वो सूरज की रोशनी से तग़ज़िया हासिल करके सेल्स बनाते हैं। इस काम का कुछ प्यारा सा नाम भी है। यस सर, फोटोसिंथेसिस। हाँ, अब अगर आप लोग मेरे अज़ाए बदन को हुक्म दे दें कि ऐ बदन, अपनी सारी इख्तलाफात भुलाकर एक जैसे ही काम शुरू कर दो, तो मैं तो शाम से पहले मर जाऊंगा। खुदा ना करे सर। और अगर अनोशे के पौधे से कहा जाए कि भाई आर्केनिया, अपने जड़ें और पत्तों के इख्तलाफात छोड़कर उनसे एक ही काम लिया करो, तो दूसरे दिन माली आकर कहेगा कि पौधा तो सूख गया बीबी, इसे कहाँ फेंकूं? यही बात आपने उनसे की थी। हाँ, यही बात मैंने उनसे की थी। मगर आपने तो यह भी कहा था कि साइंस में इख्तलाफ होता है, सियासत में इख्तलाफ होता है, और मज़हब में भी इख्तलाफ होता है। जिस कदर ताकतवर और जानदार सेहतमंद वजूद होगा, उसी कदर इसके अंदर तनव्वु होगा, और यही तनव्वु और यही फ़र्क इस वजूद की ज़िंदगी का ज़ामिन होगी। हमेशा यूनिटी डाइवर्सिटी में होती है, इख्तलाफात में हुआ करती है। तो फिर बनने दें फ़िरके दीन में। बनने क्या दे भाई, बने हुए हैं। आपको बस इसका एहतराम करना है। जिस तरह मेरे इस वजूद का बोझ उठाने वाली टांगे मेरे मैदे का, मेरा मैदा मेरे मुंह का,
میرا منہ میرے ہاتھ کا، میرے ہاتھ میرے اعصاب کا، میرے اعصاب میرے دماغ کا احترام کرتے ہیں۔ اسی طرح دین کے مختلف فرقے اپنے اختلافات کے باوجود ایک واحد وجود کی نورشمنٹ میں مصروف رہتے ہیں، مذہب کی نورشمنٹ میں۔ فرقے بھلے ہوں بشرطے کہ ان میں ایک دوسرے کا احترام ہو۔ لو بھائی، ہم میں سب سے سیانی تو کلثوم نکلی۔ میں شاہدہ ہوں سر، کلثوم یہ ہیں۔ آئی ایم سوری۔ تو پھر ہم اپنی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بناتے رہیں؟ ضرور ضرور، بل ضرور، لیکن ایک دوسرے کی 1.5 اینٹ کی مسجد کا بھی ویسے ہی احترام کرو جس قدر ایک زندہ وجود کے اندر مختلف عمل کرنے والے اعضائے بدن ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں۔ اگر کل کو میری آنکھیں میرے کانوں سے کہنے لگیں کہ بھائی تم کمال کرتے ہو، تمہیں سوائے سنائی کے کچھ دیتا ہی نہیں، تم ادھر 1 انچ تک تو دیکھ نہیں سکتے، تمہیں کچھ نظر آتا ہی نہیں، تمہارا کیا فائدہ؟ اور میری زبان میری آنکھوں سے کہنے لگے کہ اے بیویوں تمہیں کیا آتا ہے، اگر ذرا سا ذائقہ تمہیں چکھنے کو کہہ دو تو تم بتا ہی نہیں سکتے۔ اگر ذرا سا ایک ذرہ بھی نمک کا یا مرچ کا ہوا میں اڑ کے آ جائے تو رو رو کے اپنا برا حال کر لیتے ہو۔ دفع کرو یہ اختلافات اور میری جیسی ہو جاؤ، میں بھی زبان تم بھی زبان بن جاؤ، بلکہ سارے اعضائے بدن زبان بن جاتے ہیں۔ یہ سب تو ٹھیک ہے سر، لیکن اختلاف ہے بری چیز۔ جاوید کا مطلب ہے سر کہ اختلاف ہونا نہیں چاہیے۔ جہاں سوچ ہوگی، فکر ہوگا، تدبر ہوگا، وہاں اختلاف ضرور ہوگا، لیکن ہم اختلاف کے باوجود ناموافقت اور اختلاف تباہ کے باوس ربط و ضبط، میل ملاپ اور یکجہتی کی زندگی بسر کر سکتے ہیں، بلکہ کر ہی اسی طرح سکتے ہیں۔ اختلاف رکھ کر اور کوئی طریق ممکن نہیں ہے۔ اچھا سر، کوئی ایسا فارمولہ بتائیے کہ جس سے خدا کی محبت حاصل ہو، روحانیت بڑھے۔ خدا کی محبت؟ جی۔ اچھا ایسا کرو، یہ اپنے دونوں ہاتھ ملاؤ اور اسے رگڑو، شاباش، ذرا زور سے رگڑو، شاباش۔ کیا اس میں کوئی گرمی پیدا ہوئی؟ جی سر، بہت۔ بس اسی طرح رگڑتے رگڑتے گرمی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہاں کام ضروری ہے، پوچھتے پھرنا، بس کتابیں پڑھتے رہنا ضروری نہیں ہے۔ لوگ پوچھتے بہت ہیں، بلکہ صرف پوچھتے ہی رہتے ہیں۔ ویسے سر، منہ زبانی اللہ اللہ کرنے سے کچھ فرق پڑتا ہے؟ کمال کرتی ہو لڑکی، کھٹائی کا نام لینے سے منہ میں پانی بھر آئے اور خدا کا نام لینے سے دل پر اثر نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ ناممکن ہے۔ سر یہ تصوف ہے کیا چیز؟ اپنے اخلاق سنوارنے اور بہتر انسان بننے کا نام تصوف ہے۔ ورد وظیفہ اس کا سہارا ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ذکر کرنے سے سارے معاملات طے ہو جاتے ہیں۔ ان بیچاروں کو کوئی سمجھاتا ہی نہیں کہ معاملات اور اخلاق کی درستگی کے بغیر وظیفے کاٹ نہیں کرتے، بس اسی ناسمجھی کی وجہ سے وہ محروم رہتے ہیں۔ روحانی ترقی کرنے کا آسان طریقہ کیا ہے سر؟ آسان سا طریقہ تو یہ ہے کہ اپنے بزرگوں کے ساتھ لگے لپٹے رہو، چاہے وہ خود جس طرح کے بھی ہوں۔ میں بزرگان دین کی بات کر رہا ہوں، وہ بزرگ بڈھے بابوں کی بات نہیں کر رہا۔ بزرگ کچھ ترقی کروا سکتے ہیں، لیکن یہ بزرگان دین کمال کرتے ہو رضوان میاں، یہ کیسے ہو سکتا ہے
کہ انجن تو فیصل آباد پہنچ جائے اور بوگیاں جو ہے وہ وہیں رہ جائیں. سر پہلے آپ میری بات کا جواب دیں. نہیں سر، پہلے میری بات کا جواب دیں. نہیں بھائی نہیں، اب کلثوم کی باری ہے. ہاں سر آپ یہ بتائیں کہ سود کیوں حرام ہے، جوئے کی مناہی کیوں ہے، اور بیک بائٹنگ کی اجازت کس لیے نہیں؟ بس یہ حکم ہے کلثوم بی بی، اور حکم کے لیے کوئی دلیل نہیں ہوتی. لیکن ہم تو کسی بات کی دلیل مانے بغیر یا اس کی لاجک سمجھے بغیر اسے تسلیم نہیں کریں گے. ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں. دیکھو کسی کمرے میں تمہارے جیسے علوم جدیدہ کے ماہر اور اس شہر کے بڑے بڑے دانشور جمع ہوں اور بڑی باریک فلسفوں میں گفتگو کر رہے ہوں، اور ایک انجینئر ہانپتے کانپتے آئے اور کہے اٹھو بھاگو بھاگو یہ بلڈنگ گر جاتی ہے، تو سب اٹھ کر بھاگ جاؤ گے اور تم میں سے کوئی بھی دلیل یا ریزن نہیں مانگے گا. لیکن سر یہ تو ٹھیک ہے، مگر اگر کوئی ڈاکٹر دوا تجویز کر دے تو بلا حیل و حجت اسے استعمال کرنا شروع کر دے گا، کیونکہ وہ اس علم کا ماہر ہے، اس کے تقاضوں کو جانتا ہے. اور کوئی دین کا عالم کوئی بات بتائے تو 100 مسئلے نکالیں گے، 100 باریکیاں نکالیں گے، مسلسل اعتراض کرتے چلے جائیں گے. مولویوں کی بات کیسے مان لے سر؟ ان کے تو آپس کے اختلاف ہی ختم نہیں ہوتے. اب کس کی مانے اور کس کی نہ مانے. اتنی دیر میں یہی تو بات کر رہا تھا اور ہم پھر وہیں پہنچ گئے. دیکھو بی بی، اختلاف کہاں نہیں ہے اور کس میں نہیں ہے. وکیل حضرات کو دیکھو، وہ ایک ہی واقعے میں ایک دوسرے کے خلاف ہوتے ہیں، جھگڑتے ہیں، خوب جھگڑتے ہیں، خوب جھگڑتے ہیں، اور ان کے جھگڑنے کے لیے تو کٹہرے بنائے جاتے ہیں، اسپیشل قسم کا فرنیچر بنایا جاتا ہے کچہریوں میں. ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ ڈاکٹروں میں بھی اختلافات ہوتے ہیں اور خوب ہوتے ہیں. وہ یہی سوچتے رہتے ہیں کس کا علاج کریں اور کس کا نہ کریں، اور ان کے اختلافات کبھی ختم ہوتے ہی نہیں. یہ تو ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا سر. لیکن سر اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کا جھگڑا اور اختلاف ہمیں اختلاف نہیں لگتا اور ان کا لگتا ہے جو بڑی شدت کے ساتھ؟ ہاں اس کی وجہ یہ ہے اپنا کلثوم. وجہ اس کی یہ ہے کلثوم بی بی کہ جو بات کسی کو کہنی ہوتی ہے اور اس کی ضرورت محسوس کی جاتی ہے، اس کے خلاف اور ناخلاف کی پرواہ نہیں کی جاتی. دین کی چونکہ پرواہ نہیں اور اس کی قدر نہیں، اسی لیے ہیلے بہانے تلاش کیے جاتے ہیں. شاید اس کی وجہ یہ ہو سر کہ جان اور مال چونکہ زیادہ عزیز ہوتے ہیں اور لوگ ان کے... شاباش، کلثوم تو بڑی سوچنے والی لڑکی ہے. بات یہ ہے کلثوم کہ جس قدر مال اور جان عزیز ہوتے ہیں، اگر ایمان بھی ایسا ہی عزیز ہو تو علاج کی فکر کی جائے. پہلو بچانے کے لیے پھر کسی قسم کا بہانہ تلاش نہ کیا جائے. ایک سیکنڈ میں
سر آپ میری بات نہیں سن رہے شاید. میں بڑے غور سے تمہاری بات سن رہا ہوں مومنہ. سر آپ کچھ دیر کے لیے کیمرے کی صفائی بند نہیں کر سکتے؟ کر سکتا ہوں بند. سوری سر، جب کوئی شخص کام کر رہا ہوتا ہے نا تو مجھے لگتا ہے کہ وہ میری بات نہیں سن رہا. یہ لیجئے، فرمائیے. پتہ نہیں میں بات کہاں سے شروع کروں. سر یہ بات کو شروع کرنا اتنا مشکل کیوں ہوتا ہے؟ بات کو ختم کرنا بھی اتنا ہی مشکل ہوتا ہے مومنہ. وہ جی آپ کی فیکٹری میں ہی ہے، کوالٹی کنٹرول سیکشن میں. بہت اچھا ہے جی. میں ملا ہوں اس سے. کیا پتہ ملے ہوں سر، شاید آپ کی امی نے بھرتی کیا ہو. مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے جی. عامر جیسا ہے؟ نہیں سر، عامر سے اچھا ہے، امیر ہے جی. یہ بڑی کوٹھی ہے 4 کنال کی ڈیفینس میں. تو پھر فوراً کر لو، سوچو مت. لیکن جی وہ امی چاہتی ہے نا کہ میں عدیل کے پاس چلی جاؤں جدہ. وہ لڑکی بھی عدیل کو چھوڑ کر چلی گئی ہے. آپ بتائیں نا سر، میں کیا کروں؟ تمہارا دل کیا کہتا ہے، وہ کیا گواہی دیتا ہے؟ میرا دل سر، وہ بھی کچھ چاہتا ہوگا، تم بھی کچھ کرنا چاہتی ہوگی. چھوڑیں جی میرے دل کی باتیں. دل کی باتیں سنو تو پتہ نہیں کیا بنے میرا. بھائی تمہاری اپنی بھی کوئی آرزو ہوگی. ہے جی، بہت بڑی خواہش ہے، لیکن پوری نہیں ہو سکتی نا. کیوں؟ سر میری خواہش ہی ایسی ہے، پوری نہ ہونے والی. سر تو پھر میں اس سے شادی کرا لوں مجھ والے کوالٹی کنٹرولر سے. براؤن مونچھوں والا؟ ہاں مجھے کچھ یاد آ رہا ہے مومنہ. جی جی، براؤن مجھے اور گرے رنگ کی آنکھیں سر. ہاں گرے، اچھا ہے، بہت اچھا، کر لو. تھینک یو سر. اب میں امی کو بتاؤں گی نا تو وہ مائنڈ نہیں کریں گی کہ سر نے اجازت دے دی. مجھے ایک بات تھی، میں اس سے شادی تو کر لوں گی لیکن سر ایک مشکل ہے. ارشاد. وہ سر بات دراصل یہ ہے کہ میں اس سے محبت نہیں کرتی. وہ اچھا ہے، بہت اچھا ہے، لیکن ویسا اچھا نہیں ہے. اچھا، ویسا اچھا عدیل تھا؟ ہاں جی وہ لگتا تھا، لیکن پھر وہ لڑکی مجھ سے جیلس ہو گئی نا تو سب کچھ الٹ پلٹ ہو گیا سر. تو تم ایسا کرو، تم سیدھا جدہ چلی جاؤ، کیونکہ اب وہ لڑکی بھی وہاں نہیں ہے اور تمہاری امی کی خواہش بھی یہی ہے. ہاں جی یہ بہتر فیصلہ ہے، کم از کم اس طرح امی خوش ہو جائیں گی. کیا پتا جی ان کی دعائیں لگ جائیں مجھے. اچھا سر، خدا حافظ. یہ ٹھیک ہے جی، عدیل ہی بہتر ہے. میں اندر آ سکتی ہوں سر؟ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گی سر. آئیے آئیے، آ جائیے. اب پھر مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ میں بات کیسے شروع کروں. جہاں سے آپ کا جی چاہتا ہے وہاں سے شروع کر دیجیے. وہ سر آپ کی فیکٹری کے کوالٹی کنٹرول سیکشن میں
ऐसा कोई शख्स नहीं जो मुझसे शादी कराना चाहता। वो ब्राउन मूछों वाला और ग्रे आंखों? सर मैं तो कभी आपके क्वालिटी कंट्रोल सेक्शन में गई ही नहीं जी। तुम्हारा मतलब क्या है मोमिना? सर मैं अम्मी को नहीं समझा सकती ना कि मैं शादी नहीं कराना चाहती। सर अगर मैं ऊंचे वाले क्वालिटी कंट्रोल का ढोंग नहीं खड़ा करूंगी तो अम्मी मुझे जद्दा भिजवा देगी ना दिल के पास जबरदस्ती। नहीं नहीं, तुम्हारी अम्मी कभी भी ऐसा नहीं करेगी। आज से 1.5 साल पहले की और बात थी सर, बिल्कुल और बात। मैं खुशी से चली जाती, लेकिन अब मैं किसी के साथ नहीं रहना चाहती, किसी के साथ नहीं। मैं और मेरी ख्वाहिश बड़ी पक्की सहेलियां सर। अम्मी हमें यूं ही पड़ा रहने देना, साथ साथ। हम दोनों किसी को क्या तकलीफ देती है जी। तेरे मन चले का सौदा है, खट्टा और मीठा। तेरे मन चले का सौदा है, खट्टा और मीठा। कुंजड़े की सी हाट है दुनिया, कुंजड़े की सी हाट है दुनिया, जिन्स है सारी इकट्ठी। कुंजड़े की सी हाट है दुनिया, कुंजड़े की सी हाट है दुनिया, जिन्स है